बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 27 अप्रैल है, दिन है पीर का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। 1 मिलियन का हमारा टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से, और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। लेकिन फिर सबसे पहले आपको खबर दें कि कल मंगल का दिन है, जहां ये इमरान खान की बहनों से मुलाकात का दिन है, वर्कर की इमरान खान से मोहब्बत और तजदीद का दिन है। वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेकेंड टियर लीडरशिप, या ये कहा जाए कि खंभों के इम्तिहान का दिन है, तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। अलीमा खान का एक पैगाम, और फिर उसके साथ ही आज एक सिटिंग हुई है, और अगर ये कहा जाए कि ये सिटिंग नहीं बल्कि सेटिंग थी तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से कुछ लोग मिले, सोहेल अफरीदी, असद कैसर, अलामा राजा नासिर अब्बास अचकज़ई, और फिर इनके लिए भी ये सवाल का दिन है कि क्या वो इमरान खान से मुलाकात के लिए जाएंगे, जाकर दबाव डाला जाएगा, बहनों के साथ खड़े होंगे, या अभी भी नाराज़गी प्रोग्राम चल रहा है। दोस्तों, मैं आपको ना ये जो सिटिंग हुई है इसकी तफसील मैं आपको आगे चलकर दूंगा, लेकिन उससे पहले अलीमा खान की जो गुफ्तगू है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो आज उन्होंने पाकिस्तान में उन तमाम खंभों के लिए, उन तमाम ओहदेदारों के लिए, उन तमाम लोगों के लिए जो टिकट होल्डर्स थे, या फिर टिकट के ऊपर उन्होंने ना सिर्फ इसे हासिल किया, वसूल किया, बल्कि इमरान खान के नाम पर इलेक्शन भी लड़ा। अलीमा खान ये कहती हैं कि किसी ने मुझसे कहा कि आप यहाँ अडयाला जेल के बाहर नए ओहदों के लिए सिर्फ कैंडिडेट्स बुला लें तो यहाँ 10,000 बंदा आ जाएगा। 60 लोगों ने तो सिर्फ सेनेट टिकट के लिए कागजात जमा करवाए। आपको याद होगा ये बात अलीमा खान ने कुछ अर्सा पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में खड़े होकर कही थी। मैं आपको ना इसकी एक एग्जाम्पल दे देता हूँ। जब मुराद सईद की सीट का फैसला हुआ ना कि उसको इन्होंने डिसॉल्व कर दिया और अब यहाँ पे नए इलेक्शन होंगे, ये बाद में चैलेंज हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से, बाहर से, दीगर जमातों में टोटल अगर आप बंदे मिला लें तो पता ही चला कि 60 से ज़ायद बंदों ने सिर्फ इस सीट के लिए अपने नाम जमा करवा दिए। और यकीनन 60 बंदों का मतलब ये है कि अगर आप 100 बंदा भी लेकर आएँ तो अडयाला के बाहर अच्छी खासी रौनक लग सकती है, लेकिन ये कभी करेंगे नहीं। अली मीन गंडापुर, आप दोस्त अक्सर नाराज़ हो जाते हैं। मुझे कल किसी ने बल्कि फ़ोन करके भी कहा कि आप बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं अली मीन गंडापुर के ऊपर। अली मीन गंडापुर की बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं। इमरान खान की कुर्बानी इन फ़ोन करने वालों को नज़र नहीं आती कि इमरान खान ने अपने जिस्म का एक हिस्सा, सबसे प्यारा हिस्सा जो आँख होता है, जिससे वो दुनिया देखता है, जिससे वो आपके मकरूह चेहरे देख रहा है, जिससे आपके रवैये देख रहा है, उस आँख को ज़ाया कर दिया। क्या इन लोगों को ख्याल नहीं आता कि इमरान खान की कुर्बानी का क्या होगा? अगर अली मीन गंडापुर लाहौर 100 से 150 गाड़ियों का काफिला लेकर एक सेनेटर को सेनेट की नशिस्त पर बिठाने के लिए जा सकता है, तो वो अडयाला भी जा सकता है। अलीमा खान की जो बात कर रही है ना कि अगर आज आप ऐलान कर दें सेनेट की टिकट के लिए तो लोगों की यहाँ पे लाइन लग जाएगी, वो लोग भी लेकर आएंगे। और ये जो मैं बार बार इनको खंबे कहता हूँ ना, बसद एहतराम, जो मैं इनको खंबा कहकर पुकारता हूँ, और तमाम दोस्त आप इसे इत्तफाक भी करेंगे। आपको मैं एक बतौर दलील एक चीज आपके साथ शेयर कर देता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब के 5 MPs के नाम आप ना कमेंट सेक्शन में लिख दें। पाकिस्तान में किसी को नहीं पता कि ये लोग कौन थे, कहां से आए, इनका सियासी असर रसूख इनके इलाकों में क्या है। सिर्फ कौम को यह पता था कि हाँ कोई है जो इमरान खान का नुमाइंदा है, उसको ढूंढो, और इलेक्शन में उसको ढूंढ ढूंढ कर, उसके निशान को ढूंढ ढूंढ कर इन्होंने उसके ऊपर मोहरें लगाई। ये सिर्फ इमरान खान की वजह से हुआ। और आज वो अपनी निजी महफिल में बैठ के पता क्या कहते हैं, यार अगर खान मन जाता ना तो आज हम भी सुकून से प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे होते, झंडे वाली गाड़ी होती, AC होता, और हमारे भी इलाके में जो है वो थोड़ा बहुत हमें भी इन्वेस्टमेंट का मौका मिलता है। ये इन्वेस्टमेंट पता किसे कहते हैं? सरमायाकारी इन्वेस्टमेंट। ये कहते हैं उस फंड के पैसे को जो इनको मिलना था, जो इनको नहीं मिल रहा। तो ये दुख का इजहार करते हैं। किसी को ये दुख नहीं है कि यार इमरान खान की आंख ज़ाया होगी। एक सवाल का जवाब दोस्तों, पाकिस्तान में इन तमाम लोगों से आप पूछा करें, मांगा करें कि इमरान खान तो आपकी रेड लाइन था। इमरान खान आपकी रेड लाइन था। लोगों ने कहा कि इमरान खान को गिरफ्तार किया तो हम याद रखना ये हमारी रेड लाइन है। उन्होंने रेड लाइन भी क्रॉस कर ली। उन्होंने इमरान खान को 3 साल जेल में भी रख लिया, 300 से ज़ायद मुकदमात भी कर लिए, इमरान खान की आंख ज़ाया भी कर दी। और सिर्फ आंख ज़ाया नहीं की, इमरान खान को मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की अदालतों से इनकी सजाओं को कंट्रोल भी कर लिया। एक क्लिनिकल एटमॉस्फेयर है जहां पे अदालतें इंसाफ नहीं दे रही, बल्कि अदालतें हुक्म मान रही हैं, हुक्म आ नहीं रहे, और हुक्म जो है वो माने जा रहे हैं और किसी और के हुक्म माने जा रहे हैं। और फिर इमरान खान की आंख ज़ाया नहीं की, बल्कि इमरान खान की अहलिया की भी आंख को ज़ाया करने की ये पूरी तैयारी करके बैठेगी। कैसे मुमकिन है
کہ 2 قیدی جیل میں موجود ہیں جن کو آپ قید میں اس لیے ڈالتے ہیں کہ وہ آپ کی حکومت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. ایک کو بھی وہی بیماری، دوسری کو بھی وہی بیماری. یہ اتنا اتفاق نہیں ہو سکتا. کچھ ایسا ضرور ہے جس کے اوپر پردہ ڈالا جا رہا ہے. میری کل کسی ڈاکٹر سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا جی کہ یہ جو کلوٹنگ کا معاملہ نا، اٹ از ویری سیریس عرفان. میں نے کہا جی وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ اگر کلوٹ ہے تو یقیناً کچھ نہ کچھ کھانے میں دیا جا رہا ہے، پانی کا مسئلہ ہے، کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور ہے جو عمران خان کو دی جا رہی ہے، اور آہستہ آہستہ ان کے جسم میں یہ سارا معاملہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے یہ جو بیماری آرٹیفیشل طریقے سے دی گئی ہے، کہ کلوٹنگ کیوں ہو رہی ہے، اس کی انویسٹیگیشن ہونا بہت ضروری ہے. بشرا بی بی کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے، ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے، اور دونوں کو آنکھ کی بیماری. اب دیکھیں دوسری طرف جو فلک جاوید ہے اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اس کو بھی شاید آنکھ کی بیماری ہوگی. ان بہنوں میں سے ایک کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کی بھی آنکھ خراب ہوگی. تو ایسا کچھ ضرور ہو رہا ہے کہ یہ ان کی آنکھوں کے پیچھے پڑ گئے. اور پاکستان میں کھمبے کہتے ہیں کہ اگر عمران خان بات مان لیتا نا تو آج ہم بھی جھنڈے والی گاڑی میں بیٹھے ہوتے. دوستوں میں آپ کو ایک اور جو سیٹنگ ہوئی ہے، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ جو ایک اور سیٹنگ ہوئی ہے، اس سیٹنگ کے حوالے سے بھی میں آپ کو خبر دے دوں. اور تحریک تحفظ میں پاکستان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو اعلان کیا گیا وہ کیا تھا؟ اعلان کے مطابق سہیل خان افریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی ہدایت پر آج اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی محمود خان اچکزئی کی رہائش گاہ پر اہم ملاقات کی. بھائی یہ سیٹنگ نہیں، سیٹنگ ہے، اس لیے کہہ رہا ہوں. یہ الفاظ ہی غلط ہیں. عمران خان پچھلے 5 ماہ سے اس کی ملاقات کسی سے نہیں کروائی گئی، اور یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ شاید کوئی ہدایت آئی ہے، اور یہ ہدایت آہستہ آہستہ ریویل کی جا رہی ہے کہ عمران خان نے کہا کہ جا کر آپ ان لوگوں سے ملیں. دیکھیں یہ اپوزیشن لیڈر عمران خان نے بنایا تھا، یہ اپنے قابلیت سے نہیں بنے، اور مینڈیٹ ان کے پاس کیا تھا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ کریں گے، پاکستان کی رہائی کے لیے کچھ کریں گے. آپ یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل جو موبلائزیشن ہے، یا یہ کہا جائے کہ جو مینوورنگ ہوتی ہے، یہ گٹھ جوڑ جسے آپ کہتے ہیں، یا پھر بات چیت کا آغاز کیا جائے، وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جن کے ساتھ آپ کے اختلافات ہوں اور آپ ایک الائنس بنانے کی بات کریں. یہاں پر تو پوری پاکستان تحریک انصاف نے اچکزئی کو ووٹ دیا، اور دوسری طرف علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو ووٹ دیا، اپوزیشن لیڈر بنایا. تو سرکار آپ کی جو بنیاد ہے وہ تحریک انصاف کی وجہ سے ہے. تحریک انصاف کو کس نے کہا؟ عمران خان نے کہا. تو آپ یہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کی ہدایت کے اوپر جا کر آپ ملیں. یہ تمام باتیں تب کی جاتی ہیں جب آپ نے کوئی الائنس بنانا. یہاں پر تو ان لوگوں کا مینڈیٹ ہی تھا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے اور پاکستان کی رہائی کے لیے کچھ کریں گے. تو یہ اعلان جو ہے نا ایک جعلی اعلان ہے، اور یہ اعلان سٹنگ سے زیادہ سیٹنگ کیسے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس موقع پر سنتے جائیں. اپوزیشن لیڈر علامہ راجہ ناصر عباس، سابق سپیکر قومی اسمبلی اور سیکرٹری جنرل تحریک انصاف اسد کیسر، ترجمان تحریک انصاف حسین احمد یوسف زئی، قائد پاکستان تحریک انصاف کے وکیل خالد یوسف چودھری بھی موجود ہیں. یہ بڑے بڑے عہدے، بڑے بڑے نام، یہ کسی کام کے نہیں ہیں، کسی پاکستان میں کسی تحریک کو چلانے جوگے نہیں ہیں، چونکہ یہ صرف دکھاوا ہے. اور یہ سیٹنگ دوستو اس لیے ہے کیونکہ اس کے اندر بات ہوئی ہے نیشنل فائنانس کمیشن FCA ایوارڈ کے حوالے سے، صوبائی حقوق کے حوالے سے، ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال کے حوالے سے، اور انتقام پر مبنی مقدمات کے حوالے سے. اس میں عمران خان کی رہائی، عمران خان کے لیے بہنوں کے ساتھ جو اظہار یکجہتی ہے، اس کے حوالے سے کوئی حکمت عملی نہیں دی گئی. تو میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ یہ سیٹنگ نہیں، سیٹنگ ہے. اور یہ سیٹنگ کیسے ہے، اس کو شروع کرتے ہیں. نمبر 1، بڑوں نے ہمیں بتایا، ہم ان کی عزت کرتے ہیں. پوری پاکستان تحریک انصاف ان کی طرف دیکھ رہی ہے. یہ فیصلہ علامہ راجہ ناصر عباس اچکزئی نے کرنا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کیا کرنا ہے، اور وہ ہمارے بڑے ہیں، انہوں نے ہمارے ہاتھ جو ہیں وہ کچے دھاگے سے باندھے ہوئے ہیں. یہ باتیں ہمیں سننے کو ملی، تو اب ایسا لگتا یہ ہے کہ ایک سیٹنگ کر کے سب ہنسی خوشی رہ رہے ہیں. اچھا مجھے نا وہ ویڈیو ہی بہت تکلیف دے تھی جس میں سب مسکرا رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر گفتگو جو ہے جملے بازی ہو رہی ہے. وہ مجھے اس لیے تکلیف دے لگی کہ باہر تو سب ہنسی خوشی وقت اپنا گزار رہے، اندر جیل میں عمران خان بیٹھا ہوا ہے. دوستو میں نے پاکستان تحریک انصاف سے نہ کوئی عہدہ لینا ہے، نہ میں نے کوئی سینیٹر بننا ہے، نہ مجھے کوئی خواہش ہے. اور کوشش یہ ہے کہ جب تک پلیٹ فارمز ہمارے چل رہے ہیں آپ لوگوں کے تعاون سے، آپ کے پلیٹ فارمز ہیں، یہ میرے نہیں ہیں، حق اور سچ کی بات ہم کرتے رہیں گے، حالات جیسے بھی ہوں. صحافی کا یہ کام نہیں ہوتا کہ وہ کسی کی تعریفیں شروع کر دے. صحافی نے آئینہ دکھانا ہوتا ہے. اگر آئینے میں آپ کی شکل جو ہے وہ اچھی نہیں ہے تو اس میں آئینہ دکھانے والے کا قصور نہیں ہے، یہ آپ کے اپنے کرتوت ہیں. آج آپ ہنس رہے تھے، علیمہ خان رو کر اڈیالہ کے باہر جاتی ہے، باقی بہنیں روتی ہیں، اپنے بھائی کے لیے رو رہی ہیں. انہیں کسی عہدے کی لالچ نہیں ہے. آج آپ کے پاس اقتدار ہے، لیکن مجھے اپنا یہ تمام لوگ قابل رحم ہے، اور مجھے ان کے اوپر اب ترس آنا شروع ہو گیا ہے کہ جس دن پاکستان کے اندر عمران خان
اللہ ताला जी ज़िंदगी करे, सब कुछ अगर ख़त्म हो जाए, चूँकि सब कुछ एक दिन ख़त्म होना है और ये मेरे रब का हुक्म है और सिर्फ मेरे रब की ज़ात हमेशा रहेगी, तो फिर आप क्या करेंगे? आज शफी जान, जब मेरा भाई कहता है ना कि इमरान खान के बाद ये जमात ख़त्म हो जाएगी, धड़े बन जाएंगे, आपको एक लम्हे के लिए भी ख्याल नहीं आता कि इमरान खान की 30 साल की मेहनत है और ये अगली 3 से 6 नस्लों की एक जो कोशिश इमरान खान कर रहा है, ये सरमाया है, ये विरासत है पाकिस्तान की आने वाली नस्लों की। कि पाकिस्तान में 2 खानदान थे हमेशा से, एक खानदान अच्छा बन जाता है, एक बुरा बन जाता है, एक बुरा बन जाता है, एक अच्छा बन जाता है। म्यूजिकल चेयर, 78 वर्षों में खेल खेलने वालों ने खेल खेला और अब किसी को 12वां खिलाड़ी बना दिया, किसी को ओपनिंग बैट्समैन के तौर पर पाकिस्तान की सियासत में उतारा, लेकिन खेल के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो 78 बरस में इस मुल्क में हुकूमत करने वाले ही तय करते हैं। आप लोगों को ज़रा सा भी ख्याल नहीं आता कि आप जब कहते हैं कि इमरान खान के बाद ये जमात जो है ख़त्म हो जाएगी, अल्लाह ना करे ये जमात ख़त्म हो, फिर क्या होगा? चोर डाकुओं की हुकूमत होगी और पूछने वाला कोई नहीं होगा। तो दोस्तों, सवाल अब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वर्कर तो जाएगा जाएगा, इसके अलावा कौन जाता है? ये जितने नाम हमने इस लिस्ट के अंदर देखे और बड़े एहतमाम के साथ इनके ओहदे भी रखे गए, इनमें से कितने लोग जाकर बहनों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं? खुशहालगढ़ वाले भी जाएंगे, खुर्रम ज़ीशान ने भी ऐलान किया और अब खुर्रम ज़ीशान के साथ भी अब ये काम ये हो रहा है कि खबर ये आ रही है कि टेलीफोन करके वर्कर्स को धमकी दी जाती है और मकामी सतह पर बताया जा रहा है कि तुम्हारा जो हुक्का पानी है वो बंद कर दिया जाएगा अगर तुमने खुशहालगढ़ के जलसे में धरने में जाकर अपने इज़हार यकजहती जो है वो इस टोले के साथ की। तो इस किस्म की धमकियां भी खुर्रम ज़ीशान एंड रेस्ट ऑफ द कंपनी को मिल रही हैं। तो कल एक बहुत ही बड़ा दिन है और मैं इसको बड़ा दिन इसलिए कहता हूं कि मुलाकात तो नहीं होनी, लेकिन इस मुलाकात को रोक कर और जो लोग रेजिस्टेंस की अलामत नहीं बनना चाहते ये एक्सपोज हो रहे हैं। और थैंक्स टू द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, कल किसी ने लिखा हुआ था तो मैं वो अल्फाज दोहरा रहा हूँ कि इन तमाम इदारों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी खंबे थे इनको अवाम के सामने मजीद एक्सपोज कर दिया। दोस्तों, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खंबा ब्रिगेड एक्सपोज हुई है ना, वहीं पर तहरीक इंसाफ से जुड़े हुए वकला या फिर वकला कायदीन जो मुल्क में आज़ादी इजहार की बात करते हैं, आज़ाद अदलिया की बात करते हैं, जुडिशल रिफॉर्म्स की बात करते रहे, तहरीकें चलाई, वो भी एक्सपोज हो गए, जिसमें अली अहमद कुर साहब भी हैं। अच्छा, उनकी ना एक तकरीर थी जिसको उन्होंने जोड़ा है पाकिस्तान के जर्नैलों और इमरान खान के साथ। अब वो कहते कि ज़रा पहले सुने, फिर मैं आपको ये पूरी कहानी सुनाता हूँ। अडयाला जेल में कैद इमरान खान की इज्जत और तकरीम के सामने इन जर्नैलों की कोई औकात नहीं और हैसियत नहीं। इमरान खान अडयाला जेल अपने 250 वर्कर के साथ 1515 दिन साल की सज़ा काट रहा है। इमरान खान ने साबित किया कि पाकिस्तान की सरजमीन बांझ नहीं, इमरान खान जैसा लीडर इस पाकिस्तान में पैदा हो सकता है। 25 करोड़ आवाम को निकलना होगा। बहुत अच्छी बातें लगती हैं, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। अली अहमद कुर्द का ना अंदाज़े बयान हमेशा से यही रहा, वकला को लीड कर रहे थे, बड़ी तहरीक चलाई। अब जजेस को जो माजूल थे उनको बहाल करवाना उनकी तहरीक का हिस्सा था, जिसमें वो कामयाब भी हो गए। लेकिन दोस्तों, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जहां पर खंबा ब्रिगेड ने मायूस किया और वो एक्सपोज हुए, वहीं पर वकला कायदीन ने भी जो है पाकिस्तान की आवाम को मायूस किया। अब अली अहमद कुर्द को करना तो ये चाहिए था कि जब इस मुल्क के अंदर 26वीं तरमीम, 27वीं तरमीम, बाकी तरमीम की बात हो रही है और जो हो चुकी, आपको चाहिए था कि वकला को लेकर सड़कों पर आ जाते, कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के ऊपर बैठ जाते। ये देखें, ये जो बार की सियासत है ना, वो चलती इसी मुद्दों के ऊपर है कि वकला की आज़ादी, आपने बार की सियासत को जिंदा रखना है ना, वो जिंदा रख कर बैठे हुए हैं। उन्हें मालूम है कि पाकिस्तान में इमरान खान का नाम जो है, जब तक हम लेते रहेंगे, लोगों की हमदर्दियां हमारे साथ रहेंगी, हम इस नाम को एक्सप्लॉइट करें, जब तक हम कर सकते हैं हम करेंगे। अली अहमद कुर्द कितनी दफ़ा अडयाला के बाहर गए? आप जरा सवाल करें ना इन तमाम लोगों से, इन कायदीन से। हामिद खान कितनी दफ़ा गए? यहां पर तो लोग कहते हैं जनाब अडयाला के बाहर जाकर बैठना मेरा मैंडेट नहीं है, मैं क्यों जाऊं, अपने हल्के के लोगों को लेकर जाऊं और उनको हल्कान करूं, क्यों जाऊं? तो ये इनकी असल हैसियत है। जहां पर खंबा ब्रिगेड एक्सपोज हुई, वहीं पे ये वकला कायदीन भी एक्सपोज हो गए। हामिद खान को आपने कभी देखा? अली जफर को आपने कभी देखा? इनमें से कौन है जो इमरान खान की बहनों के साथ जाकर एक दिन में खड़ा हुआ? आप कहते हैं जी कि कॉल दो, मैं आपसे कहता हूं कि कॉल ऑलरेडी आई हुई है। मंगल और जुमेरात 2 दिन ऐसे हैं जिसमें आप इतना प्रेशर आप डाल सकते हैं और आपको किसी एक दिन के लिए इंतजार नहीं करना पड़ेगा। देखें जी, 2 दिन होते हैं, हजारों की तादाद में लोग जाकर वहां पर बैठ जाएं, सिर्फ 24 घंटे के लिए आप बैठ जाए ना तो हालात बदलना शुरू हो जाएंगे। तो ये लोग अली अहमद कुर्द जैसे हमारे मोहसिन जो बुजुर्ग वकील हैं, इन्होंने माजी में भी ये काम किया और आज भी अपनी बार की सियासत को जिंदा रखने के लिए सब कुछ कर रहे हैं। इससे ज्यादा इनका कोई किरदार नहीं है। दोस्तों, आसिफ अली जरदारी की रुखसत के हवाले से बात की जा रही है और ये वो रुखसत नहीं है कि 2 दिन 4 दिन के लिए वो किसी दौरे पर जा रहे हैं, बल्कि ये वो रुखसत है जो ऐवान सदर से होगी।
میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی خبر دی تھی کہ کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کو آؤٹ کیا جائے، نواز شریف صاحب ان ہو جائیں نون لیگ کے اندر، اور پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں بھی کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ آنے والے کل میں اس کرسی پر ہم بیٹھیں گے۔ اب آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے ایک تو جی وہ گئے ہوئے ہیں چائنا کے دورے پر ہیں جہاں پہ فیکٹریاں دیکھ رہے ہیں۔ اب ایسے کمال ہے کہ ایک ہماری ملک کی فیکٹریوں کو بند کرنے والے ہیں، دوسرا باہر کی فیکٹریاں جا کر دیکھنے والے ہیں، اور پاکستان کے اندر فیکٹریاں بند کر کے باہر کی فیکٹریاں، ملک کا صدر وہ کر کیا رہا ہے پاکستان کی عوام، اور میرا خیال ہے کہ چائنا والے بھی پریشان ہوں گے کہ یار یہ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے اسے ہماری فیکٹریز کے اندر کیوں اتنا انٹرسٹ ہے، اور وہاں پر جا کر وہ ایک فوک لفٹر ہے اس کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں کہ میرے جہاز میں یہ آئے گا کہ نہیں آئے گا۔ آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے میں آپ کو یہ خبر دے دوں، خبر یہ آ رہی ہے جی کہ ایک تو یہ چین کے دورے پر ہیں، اور کچھ دعوے یہ کیے جا رہے ہیں کہ شاید ان کو تبدیل کر دیا جائے۔ اب کیسے تبدیل کیا جائے گا، پہلی بات کرتے ہیں سہیل وڑائچ نے جو اپنے کالم میں لکھا، میری رائے میں زرداری کا اپنے عہدے پر برقرار رہنا ان کے ہٹائے جانے کی نسبت موجودہ ہائبرڈ نظام کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے، اس لیے منطق اور دلیل کے اعتبار سے پھیلی یا پھیلائی ہوئی افواہوں میں کوئی سچائی نہیں۔ جس دن پیپلز پارٹی اور نظام کے درمیان کوئی خرابی آئے گی تو پیپلز پارٹی سے بے اختیار نمائشی عہدہ لینے کی بجائے سندھ کی مؤثر اور بااختیار حکومت واپس لینے کی کوشش ہوگی۔ جب تک سندھ حکومت مضبوطی سے موجود ہے صدر زرداری کی صدارت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ دیکھیں آلٹرنیٹ بھی تو آپ کے پاس ہونا چاہیے نا، اور آلٹرنیٹ کیا ہے؟ سندھ کے اندر آپ کس کو حکومت دیں گے؟ پاکستان مسلم نون کے پاس تو اتنا بڑا ووٹ بینک موجود ہی نہیں کہ ان کو حکومت دی جا سکے۔ اب ہوگا کیا؟ ایک اور خبر وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور وہ خبر آ رہی ہے جی سندھ میں سے، جہاں پر رپورٹ یہ کیا جا رہا ہے اور جو فنکشن لیگ کی بات کر رہے ہیں، تیاری یہ ہو رہی ہے کہ فنکشن لیگ کو دوبارہ کھڑا کیا جائے، اور جس کا جی ڈی اے سے الائنس تھا اسے ایک پارٹی کے طور پر بھی انٹروڈیوس کرایا جائے، اور چھوٹے چھوٹے گروپس میں اس میں شامل کروا کر پاکستان پیپلز پارٹی کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا جائے، اور چیلنج کے طور پر سامنے لایا جائے۔ پیر بگاڑا کے بیٹے راشد شاہ کو لیڈ دی گئی کہ وہ آگے آئیں، اس لیے کہا جا رہا ہے کہ آصف زرداری سے صدارت بھی لی جا رہی ہے اور سندھ حکومت بھی ان سے چھینی جاتی ہے۔ اگر آپ نے یہ کام کیا تو آج بلاول زرداری کو یقیناً وہ دن یاد آ رہا ہوگا جب وہ ترلے کرتے رہے عمران خان کی حکومت کے ساتھ حکومت بنانے کا، اور پاکستان تحریک انصاف کو کہتے رہے کہ آپ آؤ ہمارے ساتھ حکومت بناؤ، اور اس وقت جو آپ تعریفیں کر رہے تھے نا، آج آپ کو یاد آ رہا ہوگا کہ جس کی آپ تعریف کر رہے تھے اور جس کے ساتھ آپ حکومت بنانے کی خواہش کا اظہار کرتے تھے، وہ کیوں آپ سے ہاتھ ملانا نہیں چاہتا؟ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہونے والی ہے اور آنے والے کل میں جس طرح سے آپ کے نمبرز کو کم کیا جا رہا ہے، وہ نمبرز کیسے کم ہوئے؟ پہلے تو ڈر یہ تھا نا کہ حکومت سے ایگزٹ کر جائیں گے تو پیپلز پارٹی کی باتوں کو تسلیم کیا جائے، یہی ڈر تھا نا۔ اب تو یہ خوف نہیں ہے، سادہ اکثریت سے شہباز شریف کی حکومت جب قائم رہے گی تو اب پاکستان پیپلز پارٹی کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری طرف ایک بات آپ نے یہ بھی یاد رکھنی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو باقاعدہ طور پہ ایران والے معاملے سے دور رکھا گیا۔ زرداری صاحب جو ہے نواب شاہ جا کر بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ ملک میں جے ڈی وینس آیا، کم از کم یار ملاقات تو کروا دیتے۔ یہاں پہ وزراء کی ملاقاتیں ہوئی، یہاں پہ بیوروکریٹس کی ملاقاتیں ہوئیں، یہاں پر پولیس والوں کی ملاقاتیں ہوئی، یہاں پر عمران خان کے خلاف گواہی دینے والوں کی، جنہوں نے گھڑیاں خریدی، جن کو تمغے دیے گئے، ان کی آپ نے پوری وفد کے ساتھ ملاقات کروا دی۔ عمر فاروق سے زرداری میرا خیال ہے کہ بہتر اس انداز میں تھا کہ وہ ملک کا صدر ہے، عہدے کی میں بات کر رہا ہوں، لیکن آپ نے زرداری کو ملانا جے ڈی وینس سے اس قابل ہی نہیں سمجھا، آپ نے عمر فاروق کو جا کر ملا دیا۔ تو یہ اس حکومت کی ترجیحات ہیں۔ تو زرداری صاحب کے لیے آنے والے دنوں میں مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، اور ویسے بھی جی اگر آپ نے کیلکولیٹر عمران خان کا نکالا ہوا ہے تو ہم بھی کیلکولیٹر آپ کا نکال لیتے ہیں اور ذرا حساب کتاب لگاتے ہیں کتنی عمر ہوگی آپ کی اور کتنے دن آپ زندہ رہ سکتے ہیں۔ یار اس طرح بھی ذرا سوچا کریں نا۔ تو زرداری صاحب اپنے بیٹے کے لیے آنے والا کل جو ہے اسے محفوظ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، آصفہ کے لیے آنے والا کل جو ہے اس حکومت کے اندر کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور خیر ٹیوشن انہوں نے خوب دی ہے کہ بیٹے جی ایچ یو کے ساتھ جب تک لگے رہو گے تمہیں حکومت جو ہے وہ ملتی رہے گی۔ اور جس نسل کو یہ تربیت دی جا رہی ہو کہ بیٹے جمہوریت طاقت کوئی نہیں ہوتی، اصل طاقت طاقتوروں کی ہے، اور اس طرف تم دیکھو جس حکومت کا ایک وزیر پاکستان میں کیمروں کے سامنے بڑی ڈھٹائی سے کہے کہ جناب اگر ایک بچہ نگر پارکر اور باڑوں میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کا باپ ہل چلا رہا ہے تو اچھا ہے، وہ اے آئی سے بچ گیا، اگر وہ کلہاڑی کو چھوڑ کر کمپیوٹر کو پکڑے گا تو اس کے لیے مشکلات ہوں گی۔ یہ وزیر تعلیم ہے سندھ سردار علی شاہ۔ جہاں پر مینٹلٹی ایسی ہوگی تو وہاں پر سر ترقی کیسے آئے گی؟ یہ انگریزی بولنا، یہ اچھی اچھی کتابیں پڑھنا، یہ کرپشن جو ہے
जिस खानदान का ओढ़ना बरछोना हो, जिसके बच्चे महंगी तालीम, माँ की सीट के ऊपर कोई ऑक्सफोर्ड जाता है, किसी दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले दिए जाते हैं, ये दुनिया के जो आप चक्कर लगा रहे हैं, पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, जनाब उर्दू बोला नहीं जाता, इंग्लिश आता है, थोड़ी थोड़ी आती है, ये जो आप बातें करते हैं क्यों कर रहे हैं? आप जरदारी के बच्चों को भी जो है वो अनपढ़ रखते हैं। फिर मैं आपसे सवाल करता कि सरकार कुल्हाड़ी है, अच्छी बात है, एआई को छोड़ो, और शुक्र है कि इसका बाप जो है वो हल चला रहा है, लेकिन पाकिस्तान में ये सिर्फ और सिर्फ तालीम जो बुनियादी चीज़ होनी चाहिए ना पाकिस्तान में, सर वो तो बहुत दूर की बात है। यहाँ पर 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, 1 करोड़ 10 लाख जो अफराद हैं उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है। ये पाकिस्तान के बारे में अदादो शुमार आ रहे हैं, वहाँ पर तालीम का वजीर हमें कह रहा है कि शुक्र करो कुल्हाड़ी हाथ में है, एआई नहीं है। अगर एआई होती तो इसको पता चलता कि ये जो सरदार अली शाह है वो किसके कहने पर, किसकी हुकूमत में, किसके बच्चों की रखवाली कर रहा है। ये हमारे बच्चों की रखवाली नहीं कर रहे, ये शिकार का है मेरे दोस्तों, ये शिकारी हैं, हम शिकार हैं और ये हमारा शिकार करते हैं। और अब हमें ताना भी दिया जा रहा है अनपढ़ होने का हमारे बच्चों को। बरतानिया में अगर कोई बच्चा बाहर फिर रहा हो ना, तो यहाँ पर लोग पूछते हैं कि अच्छा ये स्कूल टाइम के अंदर ये कर क्या रहा है। स्कूल हॉलीडेज़ के अंदर आप अपने बच्चों को छुट्टी करवा लेना तो यहाँ की सरकार आपसे पूछती है, आपको रिप्रीमांड करती है। आप छुट्टी पर चले जाएं बच्चों को लेकर दूसरे मुल्क, पीछे आपको लेटर आता है और आपको छोड़ते नहीं हैं। कौमें तो सर ऐसे खड़ी होती है ना, लेकिन हमारे मिनिस्टर हमें कह रहे हैं कि शुक्र करो कुल्हाड़ी हाथ में है, कंप्यूटर इसे नहीं पकड़ा हुआ। अगर कंप्यूटर पकड़ लेगा तो फिर वो जरदारी से सवाल करेगा ना, वो बिलावल के बारे में पूछेगा कि तालीम पर सिर्फ तुम्हारा हक है और सिंध के बच्चों का कोई हक नहीं है। जहां पर पीने का पानी ना हो, जहां पर कर्जा इसलिए लिया जाए कि हमने मजीद कर्जा उतारना है। आपको मैंने एक जो मेरी ऑब्जर्वेशन रही है इन पिछले 17 सालों में, मैं जब भी दुबई गया और जो ट्रांजिट फ़्लाइट हमारी होती है दुबई, मिडल ईस्ट में, कतर, ओमान, इसके साथ साथ जद्दा में, जब भी मैं गया ना, मैंने एक सवाल जो हमेशा मेरे जहन में आया जब मैं उन एयरपोर्ट्स को देखता था ना, मैं कहता था कि यार ये पीआईए पाकिस्तान की एक ऐसी एयरलाइन थी जिसने दुनिया की एयरलाइंस को ठग किया। हम कराची को ऐसा क्यों नहीं बना सके? हम दुबई में ये जो इस वक्त रौनक देखते हैं, ये कराची में भी तो रौनक आ सकती थी। अब आज लोगों को एहसास हो रहा है कि एक प्लानिंग के तहत ये सब कुछ किया गया। हमारी एयरलाइन को इसलिए ख़राब किया गया कि दुनिया में मिडल ईस्ट की एयरलाइंस खड़ी हो सके। कराची को तबाह इसलिए किया गया कि दुबई खड़ा हो सके। क्या कराची में हाई राइज बिल्डिंग्स नहीं खड़ी हो सकती? हो सकती हैं। क्या कराची का जो समंदर है वो दुबई के समंदर जैसा नहीं? क्या इसे बनाया नहीं जा सकता? क्या यहाँ पे टूरिस्ट नहीं आ सकते? क्या इसको आप अपने एक इकोनॉमिक हब का इस तरह से हिस्सा बनाएं कि टूरिज्म यहाँ पे फले फूले? दुबई में लोग क्यों जाते हैं? अब तो ऐसा लगता है, जो मैं 17 सालों से ऑब्जर्व कर रहा हूँ और हमेशा मैं आप लोगों को कहता रहा कि एक प्लानिंग के तहत पाकिस्तान को पीछे रखा जाता है। पाकिस्तान पे कर्जे इसलिए डाले जाते हैं कि यार अगर ये तरक्की कर गए, इनके पास 4 पैसे आ गए ना, फिर ये सवाल करेंगे और फिर ये हमारे कंट्रोल में नहीं रहेंगे। उसी तरह जिस तरह ये सरदार अली शाह साहब कह रहे हैं कि अगर इसके पास कंप्यूटर आ गया तो ये हल नहीं चलाएगा, ये हमारी गुलामी नहीं करेगा। यही हाल इन्होंने मेरे पाकिस्तान का कर दिया। दोस्तों, आज दुबई के जो हालात हैं ये पाकिस्तान के भी हो सकते थे, लेकिन अगर सदर जरदारी हो, बेटा बिलावल हो और ख़ानदान भुट्टो हो जिसने रोटी कपड़ा मकान के नाम पर पाकिस्तान की आवाम को लूटा, और हाउस ऑफ शरीफ पाकिस्तान में इस हुकूमत के ऊपर बराजमान हो, तो वहाँ पे नतीजा जो है वो कराची जैसा निकलता है। नतीजा जो है वो पाकिस्तान में 11 अरब के प्लेन जैसा निकलता है, और ये पाकिस्तान की नसीब में जो है लिख दिया गया। आप देखिए जरदारी साहब ना चले गए चाइना, वहाँ पे सलीम मांडीवाला कहते हैं कि सदर जरदारी के साथ चीन में है, हमारे दोनों ममालिक के दरमियान ताहयात दोस्ती को मजबूत किया जा सके। अच्छा जी, वो टूट गई सी क्यों ऐसे हो रहे? अभी तो सुना कि दरार पड़ गई थी, क्या हुआ था कि उसको मजीद मजबूत करने आप चले गए। हम यहाँ के रहनुमाओं के साथ काम कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान में खासतौर पर ज़राअत, कानकुनी और IT में नई टेक्नोलॉजी लाएँ। मेरे भाई, अकल के अंधों और कौम को जो है वो गुमराह करना छोड़ दो। तुम्हारा मिनिस्टर ये कह रहा है कि शुक्र करो कुल्हाड़ी है, कंप्यूटर आ गया तो मामलात ख़राब हो जाएंगे। आगे सुने, हमारी मईशत की तरक्की में मदद सके। यहाँ पर 959 पाकिस्तानी तलबा और 12 नई यूनिवर्सिटीज़ की शराकत देखना भी बहुत अच्छा है। ये सिर्फ सियासत के बारे में नहीं कि हमारे नौजवानों और हमारे मुस्तकबिल के लिए हकीकी मौका पैदा करने के बारे में है। तो कोई मौके पैदा करने का मामला नहीं है, ये सिर्फ बर्बादी ब्रिगेड है। एक है झूठ ब्रिगेड, एक है खंबा ब्रिगेड, एक है बर्बादी ब्रिगेड। और ये बर्बादी ब्रिगेड के आपको लीडिंग जो करेक्टर हैं वो आपको नजर आएंगे, जिनका नाम है आसिफ अली जरदारी साहब। दोस्तों, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं, और खबर ये आ रही है कि GSP प्लस स्टेटस के बावजूद यूरोपीय ममालिक के लिए पाकिस्तान बरामदात सुस्त रवि का शिकार है। डॉन में खबर
آئیے جی، اور مبارک زیب صاحب کی خبر ہے، وہی لکھتے ہیں کہ رواں مالی سال کے پہلے 9 ماہ کے دوران پاکستان کی یورپی مارکیٹس کے لیے ایکسپورٹس کی گروتھ منفی ہو گئی۔ یہ سب جی ایس پی پلس اسٹیٹس کے تسلسل کے باوجود ہوا۔ اس سے پاکستانی اشیاء کی طلب میں کمی کی تشویش پیدا ہوئی، لیکن ہم سفارتکاری کر رہے ہیں، ثالثی کر رہے ہیں۔ اب تو خیر وہاں پر بھی آوازیں جو اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کی زیادہ بات کرتا ہے اور ہماری جو بات ہے وہ کم کر رہا ہے۔ اور دوستو، انصار عباسی کا ایک کالم، اور انہوں نے اس حکومت کی کچھ تعریف اس انداز میں کی، وہ یہ کہتے ہیں کہ رات 8 بجے بازار بند کرنے کے فیصلے سے ہمارے معاشرے میں ایک واضح اور مثبت تبدیلی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ یہ فیصلہ اگرچہ معاشی مجبوریاں خصوصاً پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے باعث کیا گیا، لیکن اس کے اثرات صرف معیشت تک محدود نہیں رہے۔ دیکھیں، یہ لوگ جو ہے نا وہ ہر حکومت میں آپ کو ملیں گے۔ صالح ظفر صاحب کا بھی یہ کردار رہا تھا، خان صاحب کی حکومت تھی تو وہ خان صاحب کے بارے میں لکھتے تھے۔ اس سے پہلے محمد شریف، نواز شریف صاحب کے والد صاحب کے بارے میں جو واقعات مشہور ہیں صالح ظفر کے، وہ پوری دنیا جانتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ اقتدار میں بیٹھنے والے جتنے بھی آپ کے حاکم ہیں، اب تو میں ان کو حاکم کہتا ہوں، یہ حاکم وقت جتنے بھی ہیں، ان کے ہاں یہ روایت ہے، دربار کے اندر اس طرح کے لوگ موجود ہوتے ہیں جو اس قسم کی صحافت کرتے ہیں۔ جناب کا اقبال بلند ہو، آپ کا دیکھنا، آپ کا مسکرانا، آپ کے ہی شائن شان ہے، اس قسم کی باتیں لکھتے ہیں۔ دیکھیں، آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ پاکستان اس نہج تک پہنچا کیسے؟ آپ یہ بتائیں قوم کو کہ آپ کے پاس تیل جو تھا وہ سستی قیمت پہ آپ نے خریدا، مہنگی قیمت پہ آپ نے بیچنا شروع کر دیا۔ آئی ایم ایف کی ٹرمز کیا ہیں، آپ اس کے اوپر بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ جتنے بھی لنڈے کے صحافی، آئی ایم ریئلی سوری، آپ کی عمر جو ہے وہ کافی زیادہ ہے۔ آپ ایک برطانیہ کی اچھی یونیورسٹی سے بھی پڑھے ہوئے ہیں عباسی صاحب، گولڈ سمتھ یونیورسٹی، ایک مانی تانی یونیورسٹی ہے برطانیہ کی، لیکن مجھے حیرت ہے کہ یہاں پر پڑھنے کے بعد بھی آپ لوگوں کو یہ کیوں عقل نہیں آتی کہ گورنمنٹ کے اوپر تنقید کی جاتی ہے۔ اور مجھے یقین ہے کہ جس یونیورسٹی سے آپ پڑھے تھے وہاں پہ آپ کو بتایا گیا ہوگا کہ صحافی کا کام نہیں ہوتا تعریفیں لکھنا، صحافی کا کام ہوتا ہے کرٹیسائز کرنا، بتانا، حالات کی اصل نمائندگی کرنا اور حل بھی پیش کرنا کہ کہاں کہاں غلطیاں جو کر رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ شیڈو گورنمنٹس کیا ہوتی ہیں، برطانیہ میں ہے تو میڈیا کا کام بھی یہ ہوتا ہے کہ رہنمائی کرے، پوائنٹ آؤٹ کرے جہاں پہ ظلم ہو رہا، جہاں پہ پاکستان میں کھمبا بریگیڈ، جھوٹ بریگیڈ اور پھر قبضہ بریگیڈ اور اس کے ساتھ ساتھ مجبوری بریگیڈ بھی اب آ گئی، وہاں پر آپ کو ایک صحافی بریگیڈ بھی نظر آئے گی جو کر کیا رہے ہیں، وہ کر رہی کی تعریفیں اور پاکستان کی حکومت کی تعریفیں کی جا رہی ہیں۔ اب بعض لوگ یہ اکثر سوال بھی کرتے ہیں کہ یار یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ پاکستان کی عوام نہ ان کو پڑھتی ہے، نہ دیکھتی ہے، نہ سنتی ہے، نہ ان کی ویلاگس کے اوپر آپ کو کوئی فین فالوئنگ ملے گی۔ ان جیسے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں جو اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، اور لیکن یہ دھوکہ کس کو دے رہے ہیں؟ یہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ آپ ہی سمجھتے ہیں کہ آپ کے ان الفاظ لکھنے سے پاکستان کی حکومت کے ساتھ کوئی ان کے ساتھ نیکی ہو رہی ہے یا ان کی حکومت کو فائدہ پہنچ رہا ہے؟ نہیں، یہ صرف ایک دھوکہ ہے جی اشتہار لینے کا، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ ڈان اخبار کے اشتہار بند ہیں اور جو سب سے زیادہ تعریف کرے گا اسے سب سے زیادہ اشتہارات دیے جائیں گے، اور یہی پاکستان میں آپ کو ایک روایت ملے گی۔ جو صحافی سچ لکھ رہے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ فخر الرحمان کے ساتھ جو کچھ ہوا، ضمانت ہو گئی جی اور ان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور خبر یہ ہے پاکستان کے تناظر میں بڑی امپورٹنٹ ہے جی، اور آئینی عدالت نے ایک فیصلہ دیا۔ اس فیصلے کے مطابق وفاقی آئینی عدالت نے پاسپورٹ اینڈ امیگریشن رولز کی کردم دفعات بحال کر دی ہیں۔ دفعات بحالی سے شہریوں کے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے کا اختیار بحال۔ عدالت نے حکومت کا شہریوں کے پاسپورٹ غیر فعال قرار دینے کے اختیار کو بحال کر دیا۔ وفاقی آئینی عدالت نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کیا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے متعلقہ فریقین کو نوٹس جاری کیے۔ ہائی کورٹ نے پاسپورٹ امیگریشن کے رول 3 اور 10 قلعدم قرار دیے۔ عدالت نے ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ وہ نے کہا جی بس ملتوی کرتے ہیں، سٹے مل گیا ہے تو اب آپ نے جو کرنا ہے آپ کریں۔ اب یہ تنازع تھا کیا؟ وفاقی حکومت نے پاسپورٹ اینڈ امیگریشن رولز کے تحت یہ اختیارات استعمال کیے تھے۔ کسی شہری کا پاسپورٹ سسپینڈ انیکٹیو کیا جا سکتا ہے، نام پی سی ایل پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالا جا سکتا ہے، بیرون ملک سفر محدود کیا جا سکتا ہے۔ یہ اقدامات خاص طور پر غیر قانونی امیگریشن، بھکاری مافیا، ڈیپورٹڈ افراد اور انسانی سمگلنگ کے خلاف استعمال ہو رہے تھے۔ دیکھیں، اصل کہانی تو یہ ہے کہ اس میں ان لوگوں کو بھی شامل کیا جائے گا جو آپ کے خلاف بولتے ہیں، اور تو وہ تمام دوست جو پاکستان سے باہر ہیں اور جن کا جو بھی مشن ہے، اور اگر وہ پاکستان میں کچھ لوگوں کو پسند نہیں ہے تو ان کے جو پاسپورٹ ہیں وہ شاید کینسل کر دیا جائیں۔ اور آپ کو میں ایران امریکہ جنگ کے حوالے سے ایک خبر یہ دے دوں کہ تو جی حزب اللہ نے اسرائیل کے ساتھ براہ راست مذاکرات کو مسترد کر دیا ہے، اور یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سٹیل سلیبز کی جو برآمدات تھی ایران نے اسے بھی معطل کر دیا۔ لیکن جو مین خبر ہے وہ ہے پاکستان کا
دورہ جو عباس اراغچی کا تھا، اس پر انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی جاری کیا۔ عباس اراغچی کہتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں کچھ پیش رفت ہوئی، تاہم امریکہ کی حد سے زیادہ مطالبات کی وجہ سے مقاصد حاصل نہیں ہو سکے۔ روسی دوستوں کے ساتھ جنگ سے متعلق پیش رفت اور موجودہ صورتحال پر مشاورت اور جائزے کا مناسب موقع ہے۔ پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات میں اہم ثالثی کردار ادا کر رہا ہے۔ بہرحال مذاکرات میں کچھ پیش رفت ہوئی، لیکن امریکی موقف کے باعث گزشتہ دور کے مقاصد حاصل نہیں ہو سکے، اور امریکہ کی حد سے زیادہ طلبات غلط طرز عمل پیش رفت کے باوجود مقاصد حاصل نہ ہونے کی وجہ بنی۔ ضروری تھا کہ پاکستانی دوستوں کے ساتھ مشاورت کریں تاکہ موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا جا سکے۔ اور عباس اراغچی کے مطابق ایران اور ماسکو کے درمیان علاقائی اور عالمی امور پر قریبی مشاورت جاری رکھنے کی بات کی گئی ہے۔ پاکستان کا دورہ بہت مفید رہا اور اسلام آباد میں حکام کے ساتھ مثبت مشاورت ہوئی، اور دورہ عمان کے دوران ممالک کے درمیان آبِ ہرمز پر بات چیت ہوئی، اور ایران اور عمان آبِ ہرمز کے ساحلی ممالک ہیں، اس لیے باہمی مشاورت ناگزیر ہے، خاص طور پر اس وقت جب اس گزرگاہ سے محفوظ آمد و رفت ایک عالمی مسئلہ بن چکی ہے۔ تو ڈیولپمنٹس یہ ہو رہی ہیں، اللہ کرے جی کوئی اس کا حل نکلے، اور یہ پاکستان کے لیے، دنیا کے لیے، مسلمانوں کے لیے، مڈل ایسٹ کے لیے، اگر مسلمان سمجھے تو یہ جنگ رکنا اور یہ بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ ویسٹ نے سر اس جنگ کو ایران کے خلاف اس کا اعلان نہیں کیا، پاکستان کے خلاف یا مڈل ایسٹ کے خلاف نہیں کیا۔ جہاں جہاں بھی مسلمان موجود ہیں، یہ مسلمانوں کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔